बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन व सल्लल्लाहु अला मुहम्मदिन व आलिहि त्तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतु अला अअदाइहिम अजमईन। अम्मा बअदु, माह मुहर्रमुल हराम यानुक यूट्यूब चैनल का तुइका या महमद हुसैन जरखंची तरफ से मतालिब का तो गतालत हूँ कि दी मतालिब कुनी मौजू पुयुत्सुक शिराजियत करगिल में जरिंचिक इंशाअल्लाह गतंगामस यानी मुखातब उलमाइन व मुतदय्यिनीन करगिल मुअमिनीन करगिल व जवानान यानी गतंगामस इंसाफ न यम्बो दिजेस भी मतालिब को निकरनमा बचा वदूना अतल्तचा दी मतालिब कुन बर असास तालीम कुरान व बर असास तालीम अहले बैत आया वाक़अन सही मतालिब चिदुगा या मिंदुक। चूँकि गति करगिली अक्सरियत जामिया करगिल शिया इस्ना अशरियत वंगतंगामी हदफ पौंदियो इन कि गतंगामा अहले बैत अलैहिमुस्सलामी सीरना मुताबिक द्रुल बीन लिहाजा गा बयान चिंगतिस बनरिगना चिंगति मुखातब पु खास अफरादियत या गति मुखातब पु आम अफरादियत ज़रूरी इन गति बयानात कुन और जोनी का मुश्तमिल मिदुक पो तोहमत ना इल्ज़ामी का मुश्तमिल मिदुक पो व खिलाफ वाक़े व बेमसूलियत इन मयुत भी स्पेरौनी का मुश्तमिल मिदुक पयुत पोइन। लिहाजा दी मतालिब को न्यानुक नुकात खची खुइस मतरह बसेदुक। पहला मतलब खुइस आयतुल्लाह सैयद सादिक शीरानी जीन निस्बल्ला इजहार नज़र बसेदुक। पहला मतलब पुद्यूजरनुक के आयतुल्लाह सादिक शिराजी मुश्तहिद व मरजे मिन शरई हिसाबी का बल्कि खोस खुरां देचो मरजे चोसेइन इसरे से मतलब पुदुक अलबत्ता हम दिया बयानात द्यूमिन मयांग बयानात खचगी कना ची करगिल वगैरह करगिल दीबारे अनुज़र बचत के आयतुल्लाह सादिक शिराजीस लंदन यानुगना पेनेलन मत अलबत्ता लंदन गुरोह खची उदूनी कना पेनेलन मत यादूना गोया मरजे लंदनी वदूना कोई मुक़ल्लिदीन कुल्ला शियान लंदनी ज़रे ताबीर बाचत दुनिया मतलब चिचे खुइस अलबत्ता दी बयानात वदू मिन म बयानात खची यानु युंगत चूँकि आगा सादिक शिराजी या मिसल यासिर हबीब चोस्कुन्ना और राबिता युद वख्वा हिमायत बेत वदी यासिर हबीब चोस्कुनिस गति उलमा व मुश्तहिदीन कुल्ला तौहीन बेत वदून दी आखिर पियानुक मसअला कम्मज़नी व मसअला जंजीर जनी बारे इजहार नदर बसेदुक। ठीक यूँ तंगतेस यूनी का यम्बो सेरे तफक्कुरी बेत अम्मा इंसाफ यंतेज बारे जख पर वशसीन दरे पहला मसअला ठीक गता इंसान मुकल्लफ़ा ज़माने ग़ीबत कुबरा यानुक अहकाम इस्लामी व फ़ुरूई का अमल बो मुश्तहिद ची तक़लीद बो ज़रूरी इन लेकिन ओदे मुश्तहिद पो गता लची बसे शस्पत देना मराजे कुनी रिसाला अमलियन युत पहला रास्ता पो खुद इंसान खुना इल्म युत इज्तिहाद शेस पे इल्म युत न देखा दी शख्स पो मुश्तहिद इन मिन ज़र शेस पंचसिन यिसरेसी दो आलिम आदिल अलबत्ता ख्वा इज्तिहाद शेस पे इल्म दुक परगोशस इन खुइज गता बयान बेत व अलबत्ता द्यों ज़रूरी मिन की दरे मरजे ची इज्तिहाद पो साबित बखन पो खुरंग मरजे दुक पो
यानी मुजतहिद ची इज्तिहाद साबित बखन पू कुरान मरजे तकलीद दुख पो जरूरी मिन, बल्कि अगर खोला दी हिसाब इल्म योद अहले खुबराइन तशखीस तामयाने दी हिसाब खोला इल्म योद यू मुजतहिद इन मिन इस्तिनबात बायाने नो मिन दुख जरबो यानो काफीन अलबत्ता yang mendang yesis taaruz में बारगोशिन सु मेरे सी मुजतहिद पो मशहूर योद उलमा ये नजरिया मशहूर योद कोई इल्म पो मशहूर योद वदियो का तो मुजतहिद मिन्ना या सु इंजर भी हिसाब चिक दिलामुन इज्तिहाद या आलमियत शेस पिलामिन ठीक दरे यरान नंगस शख्सी तकलीद बचिन्ना कोई इज्तिहाद पो साबित चारगोस व अगर तअद्दुद योदना मुजतहिद खचिग योदना आलमियत या तसावी साबित चारगोश सिन दियो ngataang susui वजीफाइन अम्मा दरे मसालो दियो योद या मेंदा खचिज मुजतहिद ची तकलीद बस दून मुताबिक अमल बेन योद आया यरंग नंगी वजीफाइना अदे अदे यूट्यूब चैनली मतालिब को निया चिचिग दियो दुग दे खिंतेस खिंती मुजतहिद पुई या सुस्ताइद बस योदना दो ऐलान बोजरे पहला सवाल मगर यरंग नंगा ऐलान बोजर खन चिकचीन यानी अगर वाकअन अगर दिया नुक मुश्किल का तो योदना खुसूसन दि शख्स वो कौमियानु योद आगाई सादिक शिराजी कौमियानु योद कौमिया उलमा योद मराजे योद मसऊलीन योद मगर कोई जिम्मेदारी मिना असलन यरा नंगी जिम्मेदारी चीन की चिची जरबा योद पोखरी मुजतहिद पुई इज्तिहाद पो साबित यो तयामत जरबी ये जिम्मेदारी का ना लाजिम सो व सानियन फारज मुश्चिचिया ठीक मुजतहिद ची इज्तिहादी का शख्स हो या यरेस तकलीद मबुस ना शख्स छखान पुस तकलीद मबुस अम्मा यंग ची तकलीफ पू ठीक खोखोरी साबी का तहकीक बसेन को मरहला ची का लेबसेन फिर यरंग नंगा ची लाजिम योद्दियां लुक बिंग में व फारज बुस्तांगता वाकयान शख्सों या यकीन सों दियो इज्तिहादी मरहली का मेद जरबो यरी बरादर मोमिन हिसाबी का खोला दिया तज़क्कुर पुतुंग खेरेज दी शख्स पुई तकलीद बस योदना आया कोई इज्तिहाद या आलमियत या तहकीक बस इन यामिन ठीक दी तज़क्कुर पुतुंग दिया तज़क्कुर पी कने छोतेइन देखना यरंग लर तखफा चुक अगर कोई यांग दिया तकलीद पी का बाकी का तो योदना यांग दोबारा जरबी जरूरत मीन व बल्कि सीरय इस्लाम व सीरय अहल बैत ने मुताबिक गताला दियानो युद हमले फ़िअल मुअमिन व मुस्लिम बर सही यानी अगर दरे मुसलमान चिगिस मुअमिन चिगिस लाशिक बेन युदना यरिज़दु सही का हमल बुस इंशाअल्लाह को तहकीक बस दुक्तुक मरहला ची का लेप से दुक्तुक दियो इन इस्लामी गताला तालीम व अखलाक अम्मा ये सिरे से कोई इस मतलब चिक बयान बस व बयानात को नियानुक मुख्तलिफ बयानात को नियानुक नतांगला ठोंगत क्या गए शिराजी मर्जे लंदनीन व लंदनी गुरोह को निशिदियानुक न पेनेलन मत तामीन माली बात वदून कोई शेया कोई यानी मुक़ल्लिदीन कुल्ला शेयान लंदनी ज़र ताबीर बेत ठीक दी बाने वाक़यान गा तस्फिकिर बुस दे नुक्ता चिचिक दियो योद्दे इस्लाम यानुक अगर गा बुरा लशिक बुरा लसा मुअमिन चिगिज बस पो ngataala साबित met यानी महकमा शरई ची साबित मसों कादी शरई ची शिदिया साबित मछायोत ओदे लसपू दे मुअमिन पुलस बियार बो यानी दोबारा खोज दियो बस पिंजर बोला जरबत तोहमत व तोहमत इस्लाम यानुक गुनाह कबीराइन बरखिलाफ कुरान व बरखिलाफ सुन्नत व वाक़यान क़यामत ला मसऊलिन शाना दरेगा तेज दियो लदी सवाल को बारगोज दे खिन तेज दी इत्तिहामात कुन दी इल्ज़ामात कुन तंगत आया दी तोहमत कुन महकमा शरई ची साबित सो मिना कादी शरई ची नदर यानुक साबित सो सेना
Yana ga akhbar shi az bisi yodna du tahqiq met padyatsua مجمع عام یا نکفوت تامانیان متا آیا دیو شریعت اسنگتان لإجازة تنسیوتا شانا توس یران نغز دی افراد کنیس حتی کنتی ندارین قبول یود پی شخصیات کنی سپیرونی کسان عمل بامت مدنا موارد کچین غتان لطبچسرین مثلا تقریبا آقای احمدی نژاد ایرانی سابقه صدرین کوئی دوران انتخابات یانوک مقابل لیوت پا میر حسین موسوی آقای رفسنجانیز میر حسین موسوی تایید بس کنین اودتنا احمدی نژاد از مناظرات چی یانوک بیان بس تهمت کا تو تنس سوی کا آقای رفسنجانی کا یدو من ما کوئی پشونی باریانا سپیرا کا توزیس بیت المال کیس اودن نموارد شانریابنا آیت الله خامنائیس جمعی خطبی انوک دی مسئلے کا اظہار نظر بس البتہ اولی کا آغای رفسنجانی کا نا صریحتاً دفاع بس آغای رفسنجانی دین آرک شخصیت چین کورس انقلاب پینی تنسبین اوائل انقلاب انوک خوص پینی زچون اتاجوغ زنی یا لیکن کوئی پشونی باریں اسپرائیوت او دی باریں دیون مثلا ندے بیت المال ننسب اللہ ولكن مطلب چیک بیان بس مطلب پدیو اینگا چیشک یعنی چیز بس پو محکمه شرعیات دادگاه ایران لا دادگاه دیا اتی جج زرد ده او دیا نک ثابت مچا دیس پرو ضرب صحیح می یعنی دیول ضربت تهمت و دلنا بیان بس ده تهمت گناه کبیره کنی شدیانوک نین والدور يبدا اصل دیسپرو اتساجو خود دیسپرو واقعا معقول دوگا غنا یری ذهن یا چوت پیسپرگی ننی داره کو مرجع لندنی انذر شو یعنی لندنی شدیانوگ نا پنلن مدزر بنا یعنی اسلامی خلاف لزبنیوت معنا پودیانو انده شیعی خلاف لزبنیوت یا افراط انحرافی طرف لکربی لزبنیوت زر انده مینا نی اگر دو کا تو این نریگنا در خود دی آقای صادق شیرازی گر یود قم یانو یود قم چین مرکز علمی ایرانین قم مهد مراجع و علماء دک پی ملسولا حوزه علمیه بپاسومی ملسولا قم زربت دینو کوسیس درس خارج تنگت و مختلف علماء دسون علماء شرکت بت کوس مجالس بپا بت مؤمنین و علماء کنیس اودیانوک شرکت بینیود یدو من ما حتی کوئی دیا فقیانوک مثلا حاشیه یود پی کتاب مثل حوزه علمیه نجف اشرفی لجنی امتحان ماده قرار یوت انسوک اب تا یون دیانگا تس فکر بوست اگر واقعا دی مشکل پکا تو ثابت یودنا اگر کو لندانی کا نپینل انکھن کا تو اننا و اسلام و شیعی خلاف لسبین کا تو یود نرگنا پہلا ذمہ داری سویجی میں یوں چس ان بیان بونگا تنسغا زیس دے قومی علماء یود قومی مراجع یود قومی مجتہدین یود پہلا مسئولیت بخوئی می چھاتا مراجع کنی مسئولیت مینا مراجع کن غتنگ لأہل بیت احکام بیان بے ملسے کا دکسیود شیعیانوک نامیسان شبهه گیونا مشکل چکتو یونا و دیونه چقو مشکل انده دی میونیس پره حسابی که اگر کوسیس پنه لنن یا مؤمنین کن انحراف به اسلامی خلاف کربی خطر کتو یود نرگ ندیو بس آیا چقو مشکل چی یود دیون ننسبه لدی علماء کنیس مراجع کنیس گتالا یا توجه تامرگوس خوشدار تامرگوس و بیانیت امرگوز دی میو دیو این و دی طرف لکن تا مسون شزره و دیون اتی عقل اس قبول بیلس این من یا دیون تسخلا اگر واقعا دی سند چی کتو یود پینده یعنی دی تهمات کن دی مرجع لندنی این لندنی کنه پنلنن ذهن شکت زربی اگر دیو کتو واقعا ثابت یود پینده کتو خود حکومت ایرانیس و ده سنتون کیونس علماء و مراجع کنی لغمیتا متا ده دی سنت پونا نیمبونگا چیز زرد دی میو دیناری شخصی این زری بی زمداری میو متا لیکن غتا مراجع کنی سیرا و رفتار لکا تلتانا دی برعکس
یعنی که منحرف انزر بیانیت چو نتن لا توجه تن چو و هشدار تن چو نه اچاجو دیونه قطعا مت، بلکه برعکس بڑے بڑے مراجع کن، بڑے بڑے علماء کن، مجتهدین کن کن ملاقات لچد و بعضا علماء کچی کوی مجالس کن یعنی شرکت بید، کن گفتگو بید، کن دیدار بینو در قومی یعنی مشهور مراجع کچی گیود قومی جامعه گیود، جامعه حوزه یعنی مدرسین حوزه علمیه قوم زره کوی استعید بس پی مراجع نوریت چک ودیانوگ نچک چگین آیت الله وحید خراسانی، آیت الله شبیر زنجانی، آیت الله صافی گل پیگانی، یعنی من دسم ودی مراجع کنی شدیانوگ نه کوی آقای صادق شیرازی نه ملاقات بچا، دیدار بچا، گفتگو بچا. یا دیو من میان باقی مراجع مثل آیت الله سید صادق روحانی، آیت الله سید تقی قمی، بزرگ مراجع کنشیدیانوگ نین، آیت الله گرامی، آیت الله شهرودی، آیت الله مدرس، آیت الله مدنی تبریزی و دیو من میان ده افراد کن کی گویا درجه اجتهادی کیود، البته مرجع صفیمت مجتهدین مثل آیت الله علوی بروجردی چخسون، آیت الله میلانی چخسون، سید میلانی، آیت الله شیخ سند حوزه علمیه نجفیانوگ درس خارج و مشهور درس خارج و مشهور علماء کنشیدیانوگ نه این درس خارج یود. یا دیونا چخس با آیت الله سیستانی وکیل مطلق، آقای شهرستانی چخس کن که دیانوگ نه کچیگیس خود آیت الله خامنه‌ای نه خصوصی ملاقات بچس این دونیس، خود آقای صادق شیرازی نه ملاقات بید و مثلا دیدار بید، گفتگو بید، کوی مجالسی انو شرکت بید. شانا توس غور و فکر بوسیران نغاسیس یا دیچی ارتقفایت آیت الله شیخ باقر نمیر کئی سال دنلا سعودی عربیانو شهادتی مرحلی کلب کوئی شخصیت بگامه لپتایت سعودی حکام کن مقابل استقامت یود پی شخصین، امریکا و اسرائیل مقابل استقامت یود پی شخصین. کوسی سان بیان بین نک مرجعیت شیرازی افتخار ماس نئی افتخار نئی نر انزره شان ابینتی کن سوال مؤمنین کرگل واقعا انصاف نیم بو ینتلتوس اگر دی آقای شیرازی مرجع لندنی اینا لندنی کن پنلن اسلامی خلاف لسبین کا تو یود نریگنا دیوت سی علماس کن دیدار باتا، گفتگو باتا، کوئی مجالسی شرکت باتا، کوئی مرجعیت پونگئی افتخار و نر انزر بتا دیون لا تایید عملی میزر بتنی عملی و لفظی تایید بسینده اگر واقعا اگر غلط کا تو این نریگنا ٹھیک دیکھ نگا تعالی پتا چھت دیکھ نگا تعالی پتا چھت علماء کنی سیرا علماء کنی رفتار کن لفتانا کہ ngati ادی یوٹیوب چینل یانوک مختلف مطالب تنکھانی افراد کنی سپیرون سراسر الزام و اتهام میوتو یعنی الزامی کا مشتمل و تهمتی کا مشتمل یوت پونگا تعالی پتا چھت دے حتی غتز دلنا بیان بس دی افراد کنیس یعنی کنتی نظر یانوک البته گامی نظر مقبولیت یوت پی شخصیت کنیس پیرونی کن عمل بامت سام سی فرق دو مثلا انقلابی انزرشا غافلانا دی شخصیت پلا قبول یوت زرشا اما رفتار یانوک کون 100% تفاوت داره ده دیونیس آقای صادق شیرازی نام پولا گویا زرت کو مرجع لندنی این حتی آقای سید محمد شیرازی بارے در یون سیوت کو همکاری بات بین صدام نا کونن یم بویت بین زره لیکن آیت الله خامنه‌ای التوس وقتی که آیت الله محمد شیرازی رحلت چانا پیام تسلیت نس اودے پیام تسلیت یعنی چیز ردو ببيت شامخ ومعظم شیرازی زره یعنی ستوته کوی نن کن معظم عظیم یعنی بابرکادین و بزرگ مثلا خاندان کنده تربیت سومین زره اینده یعنی آیت الله خامنه‌ای چوکس بوز دی چوغا با ادب نیمبو واسپرات چا اما دی افراتون اس کوئی ادعا پو دیانو ان دی شخصیت کو قبول یوت انقلابی ان اما کوئی رفتار کن لتوس دره دی نان کن لزرشا یعنی لندنی نان و دون منسوبیت بی افراد شان دی کا یاران واقعا غور به ضرورتیت
ایرانی فارسی نوک مطلب چیو دودیو این منده چیگیس یان چیگی بیا فکر کوسه کس البته عبی یوک بیانو لیکن پوتونس بوز بیا فوی جگمو باهر لبین زیاد خانین سو از دوست کردن یودیو چاو لیکن چند یعنی مالساچی الهبانا مالک بونتو مالک بوزدس کرز نی بیا فو کوسه کس کوسیز دز ناز مخبو سوز زرد سوز الزام تاز مثلا سوز زرد نبوز ناس کری بیا فو کوسه مکس پنزره چانا دی مالک بوزدرد عجب ناس کری ناولانیانا قسم حضرت ابوالفضل عباس مثلا کوز زربانا ناس کری ابوالفضل عباسی کا کرس قسم بوره دولانیانا یا بیا فوی جگمولا تا هنا دیناتس دیون لدیو زرد د کنتس تعمید اتهامات کن الزامات کن لنگا چیز قبول با یا نا چیز علماء کنی سیرا مجتهدین کنی سیرا مراجع کنی سیرا و کوی بیانات کن لنگا چیز نما بچسین لهذا دیون نتیفر اسلامیه فکریه فکر به غور و فکر به ضرورت انتی مطالب کنی کا و هر مطلب بدون اثبات شرعی قطع قبول بانین چسمن البته سومره سی کوئی زیاده مطلب چی بیان بس کی کو یعنی یاسر حبیب پتایید بذره ٹھیک دیے بارے نقصان قوم آیت الله مکارم شیرازی شبکه ولایت یو عقائدی بارے نو مسائل عقائدی بارے نو شبکه ایک پیسے او دے شبکه مسئول پوین حجت الاسلام آقای قزوینی سید قزوینی کوشش اصلا صریحا بیان بنو آقای صادق شیرازی نے یاسر حبیب پا اصلا رابطہ میں سوچیس اگر کوس خواہ حمایت بعد زر ثابت کا تو بنانگاس انعام تنگت زرت یا کوشش بیان بید آقای سید محمد شیرازی بسو نیشیت یا یونس و صریحتا زرنگا چیز خواہ حمایت می بعد زره توی کویس حمایت می بعد زرشا آقای سید قزوینی شبکه ولایت مسئول قطعا آیت الله مکارم شیرازی وکیل این چانا کویس کون رابطه مدزرشا اما یران انگا سوین باز هم رابطه یود زربی یعنی واقعا دیون لا اتهام می زربتا چانا دیون غور و فکر بگتان لا ضرورت یود ده البته ممکن این کوئی نظریات فقهی کا تو یود پو کی کچیگا دو پسند یوممت بسال داره فرض باز ممکن این آقای صادق شیرازی نظر پو ولایت فقیه یا تشکیل حکومت اسلامی نه بنسبت نظر مخالف دک پو هر فقیه نظرگاه موافق یومد گاه مخالف یومد مخالف یود پیکا کو فاسق انظر بینچینا مراجع کنی سیرا کنی گفتار لطانا دیون اتان لطوبمت خود آیت الله بهجاتی کن سوال بسه دکجو منده چی نظریه پو ولایت فقی مسئلونا یا تشکیل حکومت اسلامی مسئلونا مخالف دکجو و دی فیق بانین چینا جماعت لا آیت الله بهجات اسمولت چیه چیه مشکل مد اگر کو دی مسئلو من ما ین جهات عادل کا تو یود نرگنا کوئی فیق بانین چین یعنی کوئی عدالت پو باقی یود لیکن انگانا یران یون سے زرشانا فاسقین یو این یعنی چی ممکن کوئی نظر پو یا قمزنی و زنجیرزنی نه نسبت لا چی یود پو جواز و رجحان یود پو بلکہ ترویج عملی با یود پو ٹھیک دیونی کا فاسق چاہتا چی نظر پو واقعا نظر فقهی پو دیکھ الہب یا ممکن کوئی نظر پو وحدت اسلامی نبی نسبت لا دک پا یود پو دی حساب بس نتس وحدت میبار گوشس این کی نتی یعنی اسلامی غتی شیعی یک اساسی بنیادی چیز کا تو یاد مثلا یا خلفاء کنی ظلم بس بودیون کابانین چسمین دیون اعلان بارگوشین یا دیوتوس مسئله گیوتنی احتمال و یادنا دیونیس دی نظریات فقهی انو اختلاف یود چسپوس فاسق و مردود چسمین تا فرض باز که چیز ممکن این دیوزر باو ٹھیک اگر کوئی نظر پو مخالف یود نه صرف نظر مخالف سو میگن اچس چنظر بمت ٹھیک کو فاسق من ولكن دیونیس مخالفت عملی بد ممکن این چیزیں ہیں دیو یومو ٹھیک اولا گتز دیو قرآن اثبات بارگوس مخالفت عملی یوت مت تا فرض باز یوت نریگنا ٹھیک دیانا نقص پو بیان یعنی دیو نقص این و دیانو بیان بوس دے چیز مخالفت عملی بس تشکیل حکومت اسلامی نے بنسبت اللہ
ठीक दियो नक्स इन दियानो बयान बस अम्मा दू बस जरंगता खो जासूस इसराइल इन जरबयन चीना जासूस लंदनी इन जरबयन चस इना ओना ये का गलत चिबाना ये का गलत चिक दीगर चिक्सनियत तामायोत पो दियो लना तोहमत जरबदे वदियो इंसाफ लस्मिन गालश यराना गला नक्स थोना सिर्फ दियानो जर de naqs bu thomana yang naqais khachi kui kazbiar bayot po ya mendachi kazbiar bayot po insaf wa adalat al-asmin ठीक आखिरी मतलब को दी मतालिब को यानुयत सुग निस्बत बे जंजीर जनी व कम जनी दची अति करगिली यानुक दी इख्तिलाफात को हर सालियत लिहाजा खुद बंदी नजर यानुक बेहतरीन राह हल दी मसले यानुक दिनो इन हर इंसान मुकल्लफिस रांसुसी मर्जे तकलीदी नजरी मुताबिक अमल बायुत पो अगर कोई मुश्तहिद पुस दी जंजीर जनी ताचस को जाइज शेसना ठीक जाइज तामयन व सुचे मनअ बेहक में अगर कोई मर्जे तकलीदी नजर पो हराम का तो इन जैसना रिगना खोला तामयन यासुला तोंजर बेहक चचस्मिन वदियो इन बेहतरीन राह हल लिहाजा गता ता मिसदाक लिहासियानुयूं आयतुल्लाह खामेनाई नजर पुछीन ठीक दरे एक मरतबा जंजीर जनी ईरान या नुक्तामत दें शुगरियों चस्मिन पतियों चस्मिन आम जंजीर पुचा शुली का तंगत दियुना कदअन कोई नदारे जायजिन कम्मजनी कदअन आयतुल्लाह खामेनाई हराम इंजरे तौहीन बि मजहब इंजरे तौहीन बि मजहब लिहाजा उदी फरिस हराम ठीक कोई मुकल्लिदीन कुल्ला ताममयन अम्मा गति करगिलियानुक दरे जंजीर तंगत अलबत्ता ग्री तक्सियोत शुगरियोत व पति तक से व खून योंगत खून क्षमो योंगत आया दियो आयतुल्लाह खामेनाई नजर यानुक जाइस इना या मिना खुद बंदी नजरें वाकयान मुबहम युद्दी आयतुल्लाह खामेनाई नजर पुछियोत पो चीज इसनारिगना कई साल पहले खुद गति करगिली जामिई अनुगना अंजुमन हुसैनी उम्बाजरंची अंजुमन चियोत खानिन सुक या इमाम खुमैनी मेमोरियल ट्रस्ट पी शाख कोई सवाल ता से दो आयतुल्लाह खामेनाई अच्छी युल पियानुक दे कम्मा को शमशीर बुलंद अरब हाजर अरब इस्लामी दे रीमोर रयून नमेत लेकिन ओदेन न ग्रीक हचिक तक से या गूनी का तंगत व बिशिद्दत खून दरमियोरन यानी क्षमो फिंगत जरे दुचो का सवाल चिता से दो शाना ओदी जवाब या दी जुमलों यों से दुख दे जंजीर जनी हुक्म कमरा ना दारत वाकयान अगर दी सवाल पुई जवाब पुका तो तंग से इन नरिगना दी माना पुदियानो इन दे यानी दियून जंजीर जनी इन कमी हुकुमिया में यानी कमा हराम इन जरियो दू में जरे इन दे अलबत्ता दियो दुनी यानी लोखाची दुनी कोइन सवाल दरेल तारगोस मुहिम पु मुकल्लिदीन कुनिस दरेल तारगोस आया जाइस इन जरे दुगा या मिंदुक अगर जाइस इन जरे योजना ठीक फबीहा तामयन अगर मिन का तो जरे योजना तामयन अम्मा आयतुल्लाह सिस्तानी नजर ठीक गामाला मारूफ व मशहूर आयतुल्लाह सिस्तानी दी मसले जंजीर जनी अनु खामोश चुप चते जुक्सियो नदर में हरामा इन जरचस्मिन व जाइसा इन जरे जरचस मीन लिहाजा देख हचिगिस ची बसें कोशिश बचा आयतुल्लाह सिस्तानी तरफ ला या हरामिन या जायज इन जरबी निस्बत उन तांचा ना फिलहाल खामोश ngata de ची वाक़े पु बयान बारोशसीन नी ngari mazaga patamet nga pasani umamet दियुन मिजाकचा यानी वाक़े पुछी ठीक देखना सवाल बस दो आयतुल्लाह सिस्तानी तरफ ला दफ्तारी तरफ ला अलबत्ता अतबा अलविया बख्श उर्दी का दी सवाल को बस दुख अव्वलन जंजीर जनी चियो ची हुकुम इन जरबाना खामोश हो नी कोई मुकल्लिदीन को निश्चि बचेसिन आयतुल्लाह सिस्तानी तकलीद बखानो निश्चि बचेसिन शाना दूला जवाब यों से दुख आयतुल्लाह सिस्तानी मुकल्लिदीन को निस आयतुल्लाह सिस्तानी रिया भी रेसी आलम कोई का मुराजा बारवशिन फारज बोल आयतुल्लाह सिस्तानी गत आलम शे से तकलीद बस 100% इल्म योजना आगा सिस्तानी रिया भी रेसी मुश्तहिद पोला 95% इल्म योद दू लजरबत फल आलम दीर याद न चिचिया 90% योद दू फल आलम चचस्मिन नि आगा सिस्तानी रिया भी रेसी
مجتهد پولا فالاعلم زربت کوی فتوا دوگا مینو افتار گست اگر کوی فتوا یود نه جایز انزر نه تماین ناجایز انزر نه تماین تمام مسئله دیگه که حل سو حتی اد اردی بخش سوال پیانو مثال تانز دوک فالاعلمی مثلا نجاب سی کا آیت اللہ شیخ اسحاق فیاس مثال کے طور پر زره کو فالاعلم تو کوئی نظر پو چین دیں بیان بس دو کوئی نظر پو جائز انزر یود بشرطی کی ضرر مدنا قابل اعتنا یود پی ضرر مدنا یا قومیانک آیت اللہ وحید خراسانی کا مراجعہ بس دو یعنی آیت اللہ وحید خراسانی فالاعلمی مثال کوئی کا مراجعہ بس کوئی نظر پلتار گوس کی قدن گتالا کوئی بیانات کو نشیدیانک نہ پتا چچا سین ونا جائزین ولو خون بی آیت زر یود دے ٹھیک دی حسابی کران سوسوی یعنی دی مسئلہ تشخیص تامین یا فرض مستفل اعلم پوی ندر پو اگر جائز من زر یود نرگنا تامین یعنی که انگتی مسئلہ حل سن یعنی دی که انگتان لا مطالب کنی اندو گرزون تام یود پو خلاف واقع بیان بو اصلا جائز من ضرورت ناساجو اصلا جائز من در خود دی عده یوٹیوبی ادے مطالب کنیانو ودے محمد حسین اس تحریر بس پی ادے مطالب کنیان تلتوس آخر لتسام سگرزونی کا مشتمل دو و خلاف واقعی کا واقعا مشتمل دو و دیونس جامعه کرگل نمیدانم گا طرف لکرچس این ضربون غطان لرتفمت انحرافی طرف لا خلاف واقعی طرف لا و ندر آخر پیانو دیا زنجیر زنی مسئلیانو خونی ماتمی مسئلیانو علماء گامی من تخص کزبری سے صرف صادق شیرازی تاز جائز ضربت ایک گامی کا کراس تنگ سے دے جائز می ضربت زدے سراسر جھوٹ تحقیق بزینتز دیو سراسر جھوٹ نجفیانو علماء یاد کوئی ندر پو خود او دے آیت اللہ سیستانی دفتر یعنی تانس پیود پی خود سوال پو کنی صریحاً بیان بسے یعنی دیونیز جائز شسپت زدے اما غتیونی صرف چیک چیک تستانچا دیوت سا جای شسپت باقیس می ضربت دیور زون این من شیعه سر زون تانچاس من خصوصا مقام بیانی کر زون تغما خصوصا فقها کنی کار زونی نسبت زبیر با واقعا دیون خلاف اسلام و پروردگار عالمی شیدیانو نغتا پناہ لن مرگوشسین اودیت سخص بیان بچن خلاف واقع بیان بے شیدیانو نا خدا سیز انشاءاللہ نغتنگ عملا توفیق تانو قرآن و اہل بیتی تعالیمی کدرل بی و دین مشکلات کن شدیان اگنغتا نجات تانمی و دی افراد کن لا راہ مستقیمی طرف لا انشاءاللہ ہدایت بے والسلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ.